बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज सलीस उर्दू का एक और सबक जो बहुत ही मानाखेज सबक है, हज अकबर। हज अकबर मुंशी प्रेमचंद का लिखा हुआ अफसाना है और अफसाना उसे कहा जाता है, अंग्रेज़ी ज़बान से ये उर्दू ज़बान में आया, जिसको शार्ट स्टोरी भी कहा जाता है। मुख्तसर किस्सा या मुख्तसर कहानी को अफसाना कहा जाता है। अफसाने को एक ही नशिस्त में पढ़ा जाता है और उसके अंदर किसी एक ही मकसद को उजागर किया जाता है। तो यहाँ जो है सलीस उर्दू के अंदर जो अफसाना है मुंशी प्रेमचंद का, मुंशी प्रेमचंद को ये भी एजाज़ हासिल है कि वो बरे सगीर के हिंदी और उर्दू ज़बान के पहले अफसाना निगार थे। हालांकि इससे पहले सज्जाद हैदर यल्दरम जो है वो तुर्की के अफसानों को तर्जुमा करके पेश कर चुके हैं, लेकिन बरे सगीर की सही माना में जो अक्कासी है वो मुंशी प्रेमचंद ने अदा की। तो हज अकबर की माना है ऐसा हज जो जुमे के दिन अदा किया जाए, या ऐसा हज जिसका सवाब ज़्यादा हो तो उसको हज अकबर कहा जाता है। हज इस्लाम के अरकान में से एक अरकान है, जिसके अंदर इंसान अपनी जानी माली तौर पर भी खर्च करता है और ऐसे साहिब सरवत लोग जिनके पास दुनिया दौलत होती है उसके लिए ज़िंदगी में एक मर्तबा ज़ियारत करना या हज करना ज़रूरी है। तो हज अकबर मुंशी प्रेमचंद ने ये कोशिश की है कि हज अकबर हज करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो है कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो जिनका सवाब जो है हज के बराबर या हज जैसा हो सकता है। तो इस अफसाने के अंदर मुंशी प्रेमचंद ने बताया है कि असल में जो खिदमत है, इंसान ज़ात की खिदमत करना, किसी इंसान की ज़िंदगी बचाना, इस तरह के जो काम हैं वो भी हज कहलाते हैं, या उसका सवाब भी हज अकबर जैसा है। किसी शायर का है कि दिल बदस्तावर के हज अकबर अस्त, अज हजार काबा यक दिल बेहतर अस्त, काबा बनगाहे खलील अकबर अस्त, काबा बनगाहे खलील अकबर अस्त। और इस तरह, यानी इसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि अल्लाह ताला ने जो इंसान को बनाया है तो इंसान का जो दिल है वो इंसान का घर है, एक काबे की मानंद है। और जिस तरह काबे को इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बनाया तो ये जो दिल है वो अल्लाह के क़याम का घर है। तो किसी की दिल को यानी रंजिश नहीं होनी चाहिए, किसी के दिल को नुकसान न पहुँचाए बल्कि उनके दिल को खुश करना चाहिए। तो यहाँ जो है मैंने लिखा है कि सबसे पहले मुसन्निफ़ का तारुफ, तो मुंशी प्रेमचंद जो है बरे सगीर के एक नामवर अफसानागार जो जिसका असल नाम जो है वो धनपत राय था। आप बनारस में जो है वो पैदा हुए 1880 में। आपके वालिद का नाम अजायब लाल था। प्रेमचंद ने उस दौर के रवायत के मुताबिक अपनी इब्तदाई तालीम अपने ही कस्बे में हासिल की और फ़ारसी ज़बान पर भी अबूर रखते थे। इसके अलावा हिंदी और उर्दू के अंदर जो है वो अपने ज़बान पर अबूर रखते थे। और बाद में ये सिलसिला जारी रहा। मैट्रिक करने के बाद कसम पुरसी की हालत थी तो आपने मुलाजमत शुरू की, उस्ताद की हैसियत से जो है आगाज़ किया। उसके बाद आपने बीए किया और बीए करने के बाद जो है 1901 में आपने अफसाने लिखने शुरू किए। आपका पहला अफसाना दुनिया का अनमोल रतन के नाम से मशहूर हुआ। उसके अलावा जो है मुख्तसर अफसाना निगारी में 1905 में प्रेमा नामी अफसाना भी लिखा। इसके अलावा ये मुंशी प्रेमचंद ने सिर्फ अफसाने नहीं लिखे बल्कि नावल भी लिखे हैं। आपके तकरीबन 300 से ज़्यादा अफसाने और जो है 14 जो है वो नावल हैं। और इसके अलावा मज़ामीन भी लिखे हैं और बहुत सारी तहरीरें आपके मौजूद हैं जो एक सरमाया है। तो मुंशी प्रेमचंद ने असल में ख़ास तौर पर अपने अफसानों में शहरी ज़िंदगी और देहाती ज़िंदगी, एक किसान की ज़िंदगी को उजागर किया है कि देहात के अंदर लोग किस तरह ज़िंदगी बसर करते हैं। उसके अंदर एक सरमायादारा निज़ाम जो होता है
یا اس کے اندر ایک مزدور کی زندگی کس طرح بسر ہوتی ہے، اس کو کون کون سی تکالیف ہوتی ہیں، اس کی اگر صحیح کوئی ترجمہ نہیں کرتا ہے تو وہ منشی پریم چند کے افسانوں میں نظر آتی ہے۔ منشی پریم چند کے افسانوں کو بہت سارے زبانوں میں بھی ترجمہ کر کے پیش کیا گیا ہے، ان کو ڈرامہ ٹرائل بھی کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ منشی پریم چند وہ پہلے افسانہ نگار ہیں جن کے اندر حقیقت پسندی ہے، ایک مقصد ہے، اور دیہی معاشرے کی اس طرح عکاسی کرتے نظر آتے ہیں کہ ان کے اندر جو سماجی مسائل، غربت و افلاس اور فرسودہ رسومات کو اپنے انسانوں کا موضوع بنایا ہے۔ مقصدیت اس کی پریم چند کے تمام افسانوں اور ناولوں کے اندر جو ہے نمایاں حیثیت رکھتی ہے۔ پریم چند ترقی پسند تحریک سے بھی بہت متاثر تھے، انہوں نے ہندوستان کے عوام کی حیات اور مسائل کا گہرا مشاہدہ کیا ہوا تھا اور اپنے ہم وطنوں سے پیار تھا، لہذا پریم چند نے اپنے قلم کے ذریعے ہندوستان کے کسانوں اور غریب عوام کی اصلاح اور معاشرتی بہتری کے فریضے کو سر انجام دیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے افسانوں میں مقامی رنگ جو ہے وہ نمایاں نظر آتا ہے۔ ان کی تحریروں میں اس دور کے حالات اور واقعات اور تاریخ بھی پائی جاتی ہے، اور حقیقت نگاری کی بات کی جائے تو منشی پریم چند نے افسانہ نگاروں میں سچی، حقیقی اور زندگی کے بالکل قریب جو واقعات ہوتے ہیں ان کو بہترین انداز میں جو ہے انفرادی طور پر پیش کیا ہے، اور اجتماعی طور پر بھی ہو تو اس کی عکاسی کی ہے۔ تو یہاں جو ہے سلیبس کے اندر منشی پریم چند جو ہے جو افسانہ نگار اور ناول نگار ہے، جس طرح میں نے کہا، تو میں آپ کے یہاں کچھ اس کے مشہور جو ناول اور افسانہ نگار افسانے ہیں وہ یہاں میں نے تحریر کیے ہیں۔ آپ کے تقریباً 300 افسانے اور 14 ناول ہیں، جن میں مشہور جو ہے نرملا گاودان، بازار حسن، میدان عمل، چوگان ہستی، سوز وطن، اس پہ پابندی بھی لگی تھی، کفن، عیدگاہ، سوا سے گیہوں، زاد راہ، راہ عمل، انمول رتن، پنچایت، پوس کی رات، نجات، مزدور، جلوس، جرمانہ، ممتا۔ تو یہ ان کے جو ہے ایسے ناول، ایسے افسانے ہیں جو بہت جو ہے مشہور ہوئے، اور جو ہے ہر ایک کو آج کے دور کے اندر بھی ایسی وہ دیہات کی زندگی کی جھلک دکھائی دیتی ہے کہ انسان پڑھے بغیر اور ایک ہی نشست میں پڑھ بھی جاتا ہے اور اس سے بہت لطف اندوز ہوتا ہے۔ تو یہاں جو ہے حج اکبر منشی پریم چند کا جو لکھا ہوا افسانہ ہے، اس کے اندر خاص طور پر سلیس اردو کے حساب کے اندر جو نثر میں یہ افسانہ ہے، اس میں 4 کردار ہیں: صابر حسین، اس کی بیوی شاکرہ، اس کا بیٹا نصیر اور اس کی دایا عباسی۔ تو یہ 4 کردار ہیں۔ ان 4 کرداروں کے اندر جو مقصد آتا ہے وہ حج اکبر، یعنی ایک مقصد واضح ہوتا ہے کہ انسان جو کسی انسان کی جان بچاتا ہے یا ایسا کوئی کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی اس حج سے زیادہ ثواب عطا کرتا ہے۔ جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ حج جو ہے اسلامی ارکان میں سے ایک رکن ہے، جس کو صاحب ثروت یا جس کے پاس دولت زیادہ ہوتی ہے اس کو زندگی میں کرنا فرض ہے، اور جس سے انسان کی جسمانی مشقت بھی شامل ہے، کیونکہ وہاں جب حج پہ جاتا ہے تو ارکان کرنے کے لیے جو سعی کرتا ہے، جو کوشش کرتا ہے، اور اس کے بعد پیسے بھی درکار ہوتے ہیں، تو ایک روحانی سکون بھی ملتا ہے اور عالمگیر اجتماعیت سے انسان سبق بھی حاصل کرتا ہے۔ تو یہاں جو ہے منشی پریم چند کے افسانہ حج اکبر کا خلاصہ پیش خدمت ہے۔ صابر حسین جو ایک درمیانی کلاس کا بندہ تھا، جس کی آمدنی کم اور اخراجات زیادہ تھے، لیکن اپنے ہی علاقے کے اندر، اپنے ہی خاندان کے اندر، ذرا معاشرے کے اندر پیچھے رہنے کی بجائے اس نے سوچا کہ کسی دایا کو رکھا جائے، لہذا اس نے ایک دایا رکھی جس کا نام عباسی تھا۔ عباسی
اس کے بیٹے نصیر کے ہاں 3 سال سے ملازمہ تھی۔ عباسی نصیر سے بے حد پیار کرتی تھی، لیکن کیونکہ صابر حسین کی آمدنی کم تھی تو لہذا اسے جواب دینا بھی گوارا نہیں کر سکتے تھے کہ کس طرح اس کو نکالا جائے، اور اس کی محبت نصیر سے زیادہ تھی۔ شاکرہ جو ہے ایک سفلا مزاج عورت تھی، ہر بات پر شک کرتی تھی، کئی جو چیزیں عباسی لاتی ان میں نقص نکالتی رہتی تھی۔ اس طرح وہ بھی کوئی موقع تلاش کر رہی تھی کہ ایسا موقع مل جائے جہاں جو ہے یہ کوئی غلطی کرے تو میں اس کو جواب دے دوں، تاکہ ہماری آمدنی بچ جائے اور اس کی تنخواہ کا مسئلہ بھی حل ہو جائے۔ تو اسی طرح جو ہے ایک دن عباسی شہر جاتی ہے اور وہاں سے آتے ہوئے ان کو تھوڑی بہت دیر ہو جاتی ہے، بس یہ بہانہ ان کو مل جاتا ہے، آتے ہی وہ عباسی پر جو ہے برہم ہو جاتی ہے، ناراض ہو جاتی ہے، اس پر غصہ نکالتی ہے۔ تو یہ روزانہ کا معاملہ تھا۔ عباسی نے سوچا کہ شاید جو ہے میرے خاموش رہنے سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس نے اشاروں میں نصیر کی طرف اشارہ کیا، نصیر اس کی طرف جیسے ہی دوڑا تو شاکرہ نے اس کو باز کی طرف جھپٹ لیا اور اس کو کہا کہ یہ تمہارے بغیر مر نہیں جائے گا۔ اسی طرح اس میں نوک جھوک ہوتی رہی، اور عباسی نے کہا کہ اگر اس طرح کے معاملات ہیں اور آپ ایسی ناراض ہیں تو مجھے بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے تو وہ مجھے رزق دے گا۔ اس پر جو ہے شاکرہ نے اسے نکال دیا اور کہا کہ آپ مردانہ خانہ سے اپنا حساب لے کر اور چلی جائیں۔ صابر حسین جو گھر کے ترددات کے اندر جو ہے بہت ہی کم ایسے معاملات میں جو ہے رکنا ڈالتے تھے یا اس کے معاملات میں نہیں الجھتے تھے، جب اس نے پوچھا تو اس وقت عباسی گھر سے جا رہی تھی اور اس نے کہا کہ بیوی نے جواب دے دیا ہے۔ اس طرح جو ہے عباسی چلی جاتی ہے، پیچھے اس کا بیٹا نصیر جو ہے عباسی کی چلے جانے کے بعد جو ہے رونا شروع کر دیتا ہے۔ ماں جو ہے اس کو بہلانے کی کوشش کرتی ہے اور اس کے بعد اس کو چمکارتی ہے، اس کو پیار کرتی ہے، لیکن میں نے جیسے پہلے بتایا کہ عباسی کے ساتھ وہ بہت مانوس ہو گیا تھا۔ 3 سال تک جو ہے اس کو اپنی ماں جیسا ہی پیار کرتا تھا اور عباسی بھی اس سے پیار کرتی تھی، اور وہ روتے روتے سسکتے رو جاتا ہے۔ ماں اسے خوف دلاتی ہے، الو سے ڈرانے کی بات کرتی ہے، ہوا، پھر اس کو راضی کرنے کے لیے میلہ دکھانے کی، یعنی مختلف جو ہے ایسی چیزیں بتاتی ہے جس سے بچہ جو ہے وہ رونا بند کرے، لیکن جو ہے وہ بچہ ہے کہ روتا ہی جا رہا ہے، اور اس طرح نصیر جو ہے وہ سسکتے سو جاتا ہے، اور والدہ اس کی شاکرہ جو ہے اپنے گھر کے کام کاج میں لگ جاتی ہے۔ اس کے بعد جب یہ عباسی چلی جاتی ہے، بچے کی حالت بگڑ جاتی ہے، نصیر بیمار پڑ جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے ان کا علاج شروع ہو جاتا ہے، لیکن علاج کے اندر کوئی افاقہ نہیں ہوتا۔ اسی دوران صابر حسین جو ہے بہت غصہ کرتے ہیں اپنی بیوی پر اور ان کو کہتے ہیں کہ اگر اس بچے کو ہوا تو اس کی ذمہ وار آپ ہوں گے۔ آخر ماں بھی جو ہے اس کی ممتا ہے، اس نے سوچا کہ میں نے بہت غلطی کی ہے۔ ایک دن اس سے پچھتا ہوتا ہے اور سوچتی ہے کہ کسی بڑے حکیم کو لائیں تاکہ اس کا علاج ہو جائے، جس پر شاکر حسین اسے کہتا ہے، صابر حسین کہتا ہے کہ آپ چاہے لقمان حکیم کو ہی کیوں نہ بلا دیں لیکن اس کو افاقہ نہیں ہوگا۔ تو اسی طرح جو ہے ماں جو ہے آخر اس کی ممتا جاگتی ہے، وہ بہت افسوس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر میرا گھر جو ہے دیکھا ہوا ہوتا تو میں کب کے عباسی کو منع کر لاتی۔ اس پر جو ہے صابر حسین اسے کہتا ہے کہ آپ جو ہے نہ جائیں، میں اس کو منانے کے لیے منت سماجت کر کے اس کو لے آؤں گا۔ دوسری جانب دوسرا حصہ جو ہے وہ عباسی کی حالات اور واقعات پر ہے۔ عباسی کو اس کے اندر منشی پریم چند نے خوبصورت الفاظ میں جو ہے سمجھا ہے کہ عباسی کا خاندان کبھی گلاب کے پودے کی مانند تھا اور رفتہ رفتہ خزاں نے ان کی پتیاں جھاڑ دی اور آہستہ آہستہ وہ اپنے خاندان میں اکیلا رہ گئی تھی۔
اس کی نصیر سے محبت تھی تو نصیر کی محبت کو اس انداز میں پیش کیا ہے کہ جس طرح سوکھی ہوئی ٹہنی میں جان پڑ جائے۔ لیکن جب یہ سہارا بھی ختم ہو گیا تو عباسی جو ہے اپنے گھر چلی گئی، اور اس دوران عباسی نے سوچا کہ یہاں جی نہیں لگتا۔ کئی مرتبہ اس نے سوچا کہ میں نصیر کے یہاں جاؤں، لیکن وہ نہ آ سکی، اور اس نے سوچا کہ اسی دوران ایک قافلہ جو حج کی طرف، جو مکہ پاک مدینہ پاک حج کرنے کے لیے تیار تھا، عباسی نے سوچا کہ میں بھی حج کو جا رہی ہوں، اور اس نے رخت سفر باندھا اور اسٹیشن پر پہنچی۔ یہاں صابر حسین جو ہے عباسی کی اطاعت کرنے لگتا ہے، اس کے گھر پر پہنچتا ہے، وہاں یہ پتہ چل جاتا ہے، اسے چلتا ہے کہ عباسی جو ہے حج کو جا رہی ہے، اور آج جو ہے وہ اسٹیشن سے ریلوے کے ذریعے ہو جائے گی۔ تو وہاں صابر حسین اپنی سائیکل پر تربتر ہو کر بہت جو ہے پسینے سے وہاں پہنچتا ہے۔ عباسی اس کو جیسے ہی دیکھتی ہے تو اسے نہ جانے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ خیر کرے، کہیں نصیر کی طبیعت خراب تو نہیں۔ تو وہ عباسی ویسے بھی جو ہے نصیر سے بے حد محبت کرتی تھی، ہمیشہ ان کے کم کھانے، اس کے بعد نظر بد سے بچنے کے لیے تائید کنڈے کراتی، اس کو اپٹن ملتی، اس کے صحت کا ایسا خیال رکھتی کہ ماں بھی اس پر رشک کرتی۔ تو اس کا دل دھڑکنے لگا اور دہکنے لگا۔ اس نے سوچا کہ خدا خیر کرے، جو ہے صابر حسین اس حالت میں آ رہے ہیں، اور اس نے جان بوجھ کر ریلوے کی کھڑکی سے اپنا سر باہر نکالا تاکہ جو ہے صابر حسین اسے دیکھ سکے۔ اور صابر حسین نے جب دایا کو دیکھا اور اس کو کہا کہ آپ جو ہے حج پہ جا رہی ہیں، اس نے کہا ہاں میں حج پہ جا رہی ہوں، بتائیے نصیر کی طبیعت کیسی ہے؟ تو صابر حسین نے پرچشم آنکھوں سے درد بھرے لہجے میں کہا کہ انشاءاللہ اللہ چاہے گا تو اس کو زندگی مل جائے گی، وہ تو اسی دن سے بیمار ہے جس دن سے آپ اس کو چھوڑ کر آئی، تمام حکیموں کا علاج بے سود ہو گیا ہے۔ یہ بات کہنی تھی، اور عباسی کا دل دھڑکنے لگا، اور بے چین ہو کر قولی کو بلایا، قولی کو کہا کہ میرا سامان دیجئے، حج وج مجھے نہیں کرنا، اور حج زندگی رہی تو پھر کبھی کر لیں گے۔ اسی طرح وہ کوچوان پر تانگے پر سوار ہوتی ہے، ہر وقت اسے بے چینی ہوتی ہے اس طرح کہ وہ جلدی سے پہنچ جائے۔ اور وہاں جو ہے شاکرا کا بھی یہی حال ہے، وہ اپنے دروازے پر ٹکٹکی لگا ہے، دیکھ رہی ہوتی ہے، جہاں ایک بہت بہترین محاورے کو استعمال کیا گیا ہے، جیسے کوئی یتیم بچہ جو ہے یعنی کسی کو حسرت کی نگاہوں سے دیکھتا ہے، تو وہاں جیسے ہی عباسی پہنچتی ہے تو عباسی کو دیکھ کر شاکرا خوش ہوتی ہے۔ بچہ جو ہے وہ بخار میں مبتلا ہے، زکام میں مبتلا ہے، بہت ہی کمزور ہو گیا ہے۔ اس کو شاکرا کہتی ہے آپ دیکھیں بیٹا، دیکھیں عباسی آئی ہے، جس کو محبت میں انا انا کہتا تھا۔ وہاں عباسی کو جیسے ہی نصیر دیکھتا ہے تو بہت ہی خوش ہوتا ہے، اس کو گلے لگا دیتا ہے، ان کو پیار کرتی ہے عباسی۔ اور اسی طرح نصیر کی بیماری آہستہ آہستہ یا اس کے ملاق سے، اس سے ملن سے اسی دن ختم ہو جاتی ہے۔ ایک دن جو ہے عباسی صحن میں کام کر رہی تھی تو شاکر نے کہا کہ ہم عباسی کو بھگا دیں گے، تو نصیر نے کہا کہ یہ رو جائے گی، یہ رو لے گی۔ تو اس کے بعد جو ہے عباسی نے کہا کہ آپ نے مجھے تو حج نہیں کرنے دیا، جس پر صابر حسین نے کہا کہ آپ کو حج اکبر کا ثواب ہے، کیونکہ وہ آپ نے ایسا کام کیا ہے کہ کسی کی زندگی کو بچا لیا ہے۔ تو یہ زندگی میں اندر یا کچھ ایسے کام بھی ہوتے ہیں جو اگر انسانیت کو بچایا جائے تو اس کا ثواب بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اسی لیے شاعر نے کہا ہے کہ دل بدست آور کے حج اکبر است، از ہزار کعبہ یک دل بہتر است، کعبہ بنگاہ خلیل اکبر است، دل گزرگاہ جلیل اکبر است۔ یعنی جو کعبہ ہے اس کو ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، لیکن جو دل ہے وہ اللہ کا گھر ہے، تو کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے، بلکہ ان کی مدد کرنا بھی حج کا
सवाब है। तो ये मुख्तसर एक खुलासा था जो मैंने आपके यहाँ हज अक्बर जो है पेश किया। इसके अंदर जो है कुछ अल्फाज आते हैं, जिस तरह गले का हार, यानी जो नसीर था वो अब्बासी के गले का हार बिल्कुल करीब रहना, हार जो है वो गले के करीब रहता है, बहुत प्यारा बिल्कुल करीब रहने वाले को जो है गले का हार कहा जाता है। हलीम, हलीम की माना बुर्दबार की है, तहम्मुल वाले इंसान को हलीम कहा जाता है। बदगुमान यानी बुरा गुमान करने वाला जो है उसको बदगुमान कहा जाता है। इसी तरह एक और लफ्ज है बरहम, बरहम होना नाराज होना, किसी पर गुस्सा निकालना। और एक लफ्ज है तरद्दुद, तरद्दुद की माना है परेशान होना, परेशान होना। और बरहनापा, बरहनापा की मानी है नंगे पांव। और तई, तई बलाना गुम भुलाना। इस तरह एक लफ्ज है खिचड़, खिचड़ की माना होती है शरारत करना, चीन बजबी होकर बोले, यानी मुंह चढ़ाकर बोले या गुस्सा करके बोले, ये इसकी माना है। लबरेज होना, लबरेज की माना है भरा हुआ। सिसकते सिसकते, सिसकते सिसकते की मानी है रोते हुए। पुरदर्द, दर्द से भरा हुआ उसको पुरदर्द कहा जाता है। कम ज़र्फ यानी कम हौसला। और सिफला, नायाब, नापे चीज जिसका मिलना मुश्किल हो या बहुत कीमती चीज को भी नायाब कहा जाता है। उसके बाद एक और लफ्ज है कुहरान, कुहरान की माना है मातम करना, रोना, शोर शराबा करना। शब रोज, रात और दिन को शब रोज कहा जाता है। मिन्नत समाजत करना, किसी रूठे हुए को मनाना, गिड़गिड़ाना। बाल, बेकार न होना, कुछ नुकसान न होना, जिसको कुछ भी न हो सके। गमो यास की मानी है मायूस होना। और इसी तरह आखिरी लफ्ज है चश्मे पूर्णम, यानी आंसू, आंसू भरी आंखें, जिसके आंखों में बहुत आंसू, उसको चश्मे पूर्णम कहा जाता है। तो ये अल्फाज थे, यकीनन आपने नोट कर लिए होंगे। और उसके बाद जो है सवालात जवाबात का सिलसिला है। तो शाकरा के इखलाक के बारे में आपकी क्या राय है? तो शाकरा एक कमजर्फ और सिफला मिजाज औरत थी। वो हर चीज में से नुक्स निकालती, कीचड़ निकालती। उस वजह से अब्बासी जैसी दाया, जो एक नसीर से बेहद प्यार करने वाली दाया थी, उसको घर से निकाल दिया, जिसकी वजह से नसीर भी बीमार पड़ गया था। तो ये इसका सवाल है, आप अपने अल्फाज में भी लिख सकते हैं। अब्बासी ने हज का सफर क्यों छोड़ दिया? जब अब्बासी घर से चली जाती है तो अब्बासी हज की तरफ, हज का इरादा करती है और हज करने के लिए तैयार हो जाती है। और जब साबिर हुसैन को पता चलता है कि वो हज को जा रही है तो उसकी मुलाकात होती है। और जैसे ही अब्बासी को ये पता चल जाता है कि नसीर जो है वो बीमार है, तो वो अपने हज का सफ़र तर्क कर देती है और नसीर की बीमारी की वजह से हज वो नहीं करती और वो वापस लौट आती है। अब्बासी की नसीर से किस किस्म की मोहब्बत थी? अब्बासी नसीर से बहुत मानूस हो गई थी। 3 साल के यहाँ वहाँ मुलाजमत करती थी और अब्बासी अपने ऐसा नसीर से ऐसी मोहब्बत थी कि उस पर माँ भी रश्क करती थी। हर वक्त उसकी सफाई सुथराई और खुराक का ख्याल रखती। नजर बद से बचाने के लिए लोग दूसरी औरतों के सामने उसकी कम खुराकी का हुनर होती, ताइज गंडे कराती ताकि इसको जो है कोई नजर बद न लग जाए, और हमेशा कम खुराकी की बात करती। तो इसी तरह वो नसीर के उपटन मलती, उसके लिए मिठाइयाँ उसको खिलाती, अपने बच्चे जैसी उससे मोहब्बत करती थी और नसीर भी उससे बेहद मोहब्बत करता था। तो आखिरी सवाल है कि नसीर की सेहत जो है किस इलाज से हुई? तो नसीर की सेहत जो है अब्बासी के आने से हुई। नसीर का मसला एक बीमारी नहीं, एक नफ्सियाती मसला था, जो नसीर क्योंकि अब्बास से बेहद प्यार करता था, उसके आने से जो है उसकी बीमारी खत्म हुई। तो ये चंद सवालात थे। और उसके बाद जो है ग्रामर के अंदर इस्तफामिया जुमले हैं। इस्तफामिया
इस्तफाम उसको कहा जाता है जिसमें सवाल करने के काम आ जाए, यानी ऐसे जुमले जिसमें सवाल करना, आप कहाँ से आ रहे हैं, आपका क्या नाम है, आप यहाँ क्यों खड़े हैं, आप किससे मिलना चाहते हैं, जिसके अंदर सवाल किए जाएं, तो ऐसे जुमलों को इस्तफामिया जुमला कहा जाता है। कुछ अल्फाज हैं जिनको इस्तेमाल करना है। बरहम हुई, बरहम होना माना नाराज होना। जब अब्बासी घर देर पहुंची तो उस पर शाकरा बहुत बरहम हुई। और भी आप ऐसे जुमले बना सकते हैं। नित नए, आजकल शहर के अंदर नित नए मलबूसात दस्तयाब हैं। नित नई इजादात ने इंसानी जिंदगी को आसान बना दिया है या सहल बना दिया है। सिफला मिजाज शख्स जो है जिंदगी में कामयाब नहीं होता। रोना रोया हर इंसान अपने अपने कर्मों का रोना रोता है। तो इस तरह आज का ये सबक था जिसके अंदर मैंने आपको मुंशी प्रेमचंद की जिंदगी के मुतालिक बताया, किताब का तारुफ भी कराया, खुलासा बताया, नए अल्फाज मानी बताए और मशकी सवालात बताए। उसके बाद जो है मुंशी प्रेमचंद के जो नावल हैं वो कुछ मैंने यहाँ लिख लिए हैं और आप भी अपनी कॉपी में नोट कर लें। इंशाअल्लाह ताला फिर किसी और सबक के साथ आपके यहाँ हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।